अजीज़ी नाज़रीन, उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा उर्दू प्रोग्राम आओ उर्दू सीखें में हम आप सबका दिल से खैर मक़दम करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं, स्वागत करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के इस प्रोग्राम का मकसद आप सबको उर्दू सिखाना है, यानी वो ज़बान जो हम सब के दिलों में बसती है, जो बेहद खूबसूरत है, मीठी है, प्यारी है और हम में से हर कोई चाहता है कि उसे उर्दू ज़बान बोलना, लिखना, पढ़ना ज़रूर आ जाए। तो हमारी एकेडमी का यही मकसद है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से हम आप सबको इस मीठी और प्यारी ज़बान को सिखा सकें। इस सिलसिले में आप सबका ताउन हमें मुस्तकिल हासिल रहा है और यही वजह है कि हम यहाँ तक पहुँचे हैं। हमारे तालिब इल्म भी बहुत दिल से, बहुत लगन से इस प्रोग्राम के ज़रिए से न सिर्फ ये कि उर्दू सीख रहे हैं, बल्कि अपने कैरियर को आगे बढ़ाने में इस प्यारी ज़बान का इस्तेमाल भी कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, हम कहीं भी अगर इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं या हम किसी ऑफिस में भी काम करते हैं या हम अगर पढ़ाते भी हैं, तब भी अगर हम डॉक्टर भी हैं, उस वक्त भी किसी भी प्रोफेशन में हम हैं, अगर हमारी ज़बान से शहद टपकता है, मिठास टपकती है, तो लोग मुतासिर होते हैं। लोग, आप देखिए कि अगर डॉक्टर भी है, डॉक्टर ने अगर आपसे बहुत मोहब्बत से और बहुत खूबसूरत ज़बान में बात की तो आधा मरीज़ जो है वो आधा फ़ौरन ही अच्छा हो जाता है। मरीज़ को आधा फ़ायदा डॉक्टर की खूबसूरत ज़बान और उसके अंदाज से ही हो जाता है। तो आइए हम ये सब अपने अंदर एक पक्का अज़्म कर लें कि हमें उर्दू ज़बान ज़रूर सीखना है, ताकि हम जब भी बात करें तो हमारी ज़बान से न सिर्फ ये कि खुशबू आए, बल्कि मिठास और शीरीनी भी बरसे, जिससे कि लोग हमें सुनने के लिए हमेशा तैयार रहें। तो इसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज हम अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और हम क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सिखा चुके हैं, तो हमने सोचा कि क्यों ना हम किसी कहानी या किसी नज़्म के ज़रिए से आपको, इससे पहले कि ज़बान सिखाना शुरू करें, हम अपने किसी एक तालिब इल्म के ज़रिए से यहाँ बोर्ड पर लिखवाएं और देखें कि उसने कुछ सीखा है। तो हमारे साथ मौजूद हैं अनुराग। आप यहाँ आइए और हम चाहेंगे कि आप कुछ लफ्ज़ लिखिए। अनुराग, आप लिखिए अब लिखिए तब। ठीक, अब लिखिए मिल। गुड। एक और बहुत प्यारा लफ्ज आप लिखिए दिल। दिल को हिंदी में क्या कहते हैं? हृदय। हृदय। दिल धड़कता है? धड़कता है। अच्छा, अब लिखिए चल। हाँ, चल के नुक्ते तो लगाएंगे आप। चे के कितने नुक्ते लगते हैं अनुराग, बताइए? एक। प्रखर बल्कि। चे में चा में 3 नुक्ते लगते हैं। चे में, ठीक, बिल्कुल सही। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको, बैठिए, आपने बिल्कुल ठीक लिखा है। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप जब फिल्मी नगमे सुनते हैं तो क्या आपको बहुत सारी चीजें याद रहती हैं कि जिसके मानी आपको समझ में नहीं आते? कोई ऐसा फिल्मी नगमा या उसकी कोई लाइन कि जिन चीजों को आप समझना चाहते हैं पर समझ नहीं पाते हैं? तो किसी को याद है कुछ, अनुराग या प्रखर में से किसी को? मैम, साहिर लुधियानवी का एक शेर है। जी जी जी। उसका मतलब मुझे थोड़ा सा कम पता होता है। बताइए। ताजमहल के ऊपर उन्होंने लिखा था कि ताज तेरे लिए एक मजहर उल्फत ही सही, तुझको इस वादी रंगी से अकीदत ही सही। वाह, बहुत अच्छा। मेरी महबूब कहीं और मिला कर मुझसे। बहुत अच्छा है। ठीक, आप यहाँ आके ये शेर पढ़ेंगे तो हम उसका मतलब समझेंगे। आइए, सामने देखिए। शायरी साहब का ही शेर है कि ताज तेरे लिए एक मजहर उल्फत ही सही, तुझको इस वादी रंगीन सी अकीदत ही सही, मेरी महबूब कहीं और मिला कर मुझसे। तो आप इसमें, आपको क्या चीज परेशान करती है? मजहर उल्फत, मोहब्बत की निशानी। अच्छा, मोहब्बत का इजहार, ठीक। और उल्फत कहते हैं मोहब्बत।
عقیدت مطلب میں سجدہ یہاں پہ ہاں، جس کے لیے ہم اپنے دل میں کہیں نہ کہیں ایک بہت اہم جگہ رکھتے ہیں، اس پر ہم عقیدہ رکھتے ہیں، اس پر یقین رکھتے ہیں، شردھا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں ہندی میں. ٹھیک، بالکل سمجھ میں آیا. تو ایسے ہی اگر آپ سیکھیں گے تو بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. تو بہرحال ناظرین، آج کا ہمارا عنوان ہے ایک بے حد خوبصورت کہانی ہے جس کا عنوان یا شیرشک ہے بے گناہ خرگوش. بے گناہ خرگوش. خرگوش دیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ ہاں میں نے ٹھیک. تو کہانی سے بیچ بیچ میں نہ صرف یہ کہ جب ہم الفاظ لکھیں گے، شبد لکھیں گے، تو وہ لکھنا بھی سیکھنا ہے، اچارن بھی سیکھنا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہانی میں کہاں کیا چل رہا ہے اس پر بھی دھیان دینا ہے، کیونکہ کوئی بھی سوال بن سکتا ہے. تو ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک خرگوش دوڑتا ہوا ایک بھیڑیے کے بھٹ کے پاس سے گزرا، یعنی بھیڑیے کا جو گھر ہوتا ہے وہاں سے گزرا. بھیڑیا اسے دیکھ کر بولا، کہو بھائی لم کنے، کہاں بھاگے جا رہے ہو، ذرا یہاں آؤ. مگر خرگوش نے اس کی طرف رخ بھی نہ کیا. یعنی ایک خرگوش جو ہے وہ بہت تیز دوڑا دوڑا جا رہا تھا. بھیڑیا اپنے گھر سے نکلا اور اس سے کہا کہ تم کہاں جا رہے ہو. تو خرگوش نے جب اس کی بات نہیں سنی تو وہ چلا گیا، اور اس کے بعد چلا گیا. اور اس کے بعد بھلا بھیڑیے کو اس عدول حکمی کی تاب کہاں تھی. اب بھیڑیے کو یہ لگا کہ اس نے جو ہے ہمارے حکم کو نہیں مانا، تو اس نے 2-3 لمبی لمبی چھلانگیں لگائیں اور خرگوش کو جا لیا اور بولا، چونکہ تم ہمارے روکنے سے نہیں رکے اس لیے تمہیں موت کی سزا دی جاتی ہے. یعنی جو بھیڑیا تھا وہ کھڑا ہوا تھا اپنے گھر کے باہر، ادھر سے خرگوش گزرا تو اس نے اس کو زبردستی روکا، کیونکہ خرگوش کو بہت جلدی تھی، تو اس نے اس کی طرف دھیان نہیں دیا، بہت تیز بھاگنے لگا. تو بھیڑیے نے اس کو روک کر کہا کہ تم نے کیونکہ ہمارے حکم کو نہیں مانا ہے اس لیے تمہیں موت کی سزا دی جاتی ہے، مگر آج میں نے پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا ہے. ایک بات اس نے یہ کہی بھیڑیے نے کہ آج میں تمہیں نہیں کھاؤں گا کیونکہ میرا پیٹ بھرا ہوا ہے. اچھا، اور میری بیوی نے بھی پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا ہے. ہم نے اتنا کھانا جمع کر لیا ہے جو 5 دن تک ہمارے لیے کافی ہوگا. اب دیکھیے یہاں پہ آپ کو خرگوش آپ نے دیکھا بھی ہے اور آپ جانتے بھی ہیں، لیکن لکھنا آنا چاہیے. لکھنے میں خے پلس رے پلس گاف پلس واو پلس کیا ہو سکتا ہے؟ شین. گڈ، خرگوش. اب جب ہم دیکھیں کس طرح جوڑتے ہیں، خے کو ہم شارٹ کریں گے، اس کے نیچے رے لے آئیں گے. خے رے زبر خر، زبر کی ماترا یا زبر کا آرام یہاں لگے گا. خے رے زبر خر، گاف واو زبر گو، یہاں بھی زبر آئے گا. شین ساکن، ساکن کا مطلب ہوتا ہے پلس ہونا. تو یہاں دیکھیے خے رے زبر خر، گاف واو زبر گو اور شین ساکن خرگوش. اس طرح سے ہم لکھیں گے. اس کو آپ کو لکھنا بار بار سیکھنا ہے. تو بہرحال خرگوش اس نے کہا کہ 5 دن تک ہمارے پاس کھانا ہے، اس لیے تم اس جھاڑی کے سائے میں بیٹھے رہو. 6 دن تمہارا نمبر آئے گا، یہ بھی ممکن ہے کہ اس وقت شاید میں تمہارا قصور معاف کر دوں. قصور لفظ کا صحیح اچارن قصور. قصور قصور. قصور. گڈ، یعنی کہ قاف آپ لوگوں کا بالکل درست ہے. تو پھر اس کے بعد یہ ہوا، بیچارہ خرگوش جھاڑی کے نیچے خاموش بیٹھ گیا. اس نے اسے اب اپنی موت میں کوئی شبہ نہ تھا. اب دیکھیے یہ دھیان رکھیے کہ کہانی یوں ہی چل رہی ہے کہ ایک خرگوش جا رہا ہے. بھائی بھیڑیے، ظاہر سی بات ہے بھیڑیے کے لیے کوئی وہ اس کا غلام نہیں ہے کہ وہ رکے، وہ جا رہا ہے، لیکن کیونکہ بھیڑیا خطرناک جانور ہے، وہ اس کو کھا جائے گا، اس لیے وہ کھانے کے لیے اس کو روکے ہوئے. بیچارہ خرگوش جھاڑی کے نیچے خاموش بیٹھ گیا. اب لفظ ہے خاموش، بہت سنا ہوگا ڈائلوگ. خاموش، ٹھیک، بالکل. اچھا، اس کے بعد اسے اپنی موت میں اب کوئی شبہ نہ تھا. وہ دن اور گھنٹے اور منٹ گن رہا تھا. بھیڑیا اور اس کی بیوی بھٹ سے نکل کر اس کے پاس سے گزرتے. بھیڑیا اس کی طرف دیکھتا، بھیڑیوں کی بولی میں اپنی بیوی سے کچھ کہتا. دونوں قہقہا لگا کر ہنستے اور آگے نکل جاتے. قہقہا، قاف کی آواز یہاں سے حلق سے. قہقہا، بالکل ٹھیک ہے. اب دیکھیے کیسے لکھا جاتا ہے. اس میں کتنے سارے لفظ وہ ہر بات ہیں. قاف بولتے رہیے، قہقہا. قہقہا، ایک ٹھیک. پھر قاف
پھر اے الف قہقہا. دیکھیے اب اس کو میں نے کیسے لکھیں گے؟ قاف پلس ہے پلس قاف پلس ہے بچھا دیں گے، پھر قہقہا اس طرح سے. دیکھیے قہقہا. تو وہ ادھر اچھا دونوں ہنستے بھی تھے، اور پھر کیا ہوتا، ہنستے اور آگے نکل جاتے. بھیڑیے کے بچے ایک ایک کر کے اپنی تیز تیز آنکھوں سے دیکھتے، دانت پیستے اور چلے جاتے. خرگوش سکڑا سمٹا اپنے بانسوں اچھلتے دل کو دبوچے بیٹھا رہتا. اب خرگوش کو اس نے ایک جگہ قید کر دیا، جھاڑیاں تھی وہاں، کہا کہ تم یہاں رکو اور تم یہاں سے جاؤ گے نہیں، اور تم یہیں بیٹھے رہو گے، اور ہم تمہیں فلاں دن جو ہے وہ کھا لیں گے، کیونکہ اتنے دن کے کھانے کا انتظام ہمارے پاس ہے. خرگوش بیچارہ چپ چاپ بیٹھا ہوا ہے. خرگوش کو زندگی اتنی پیاری کبھی معلوم نہیں ہوئی تھی جتنی آج ہو رہی تھی. وہ ایک نیک اور باعزت خرگوش تھا. باعزت، دہرائیے، باعزت. ٹھیک بالکل. حال ہی میں ایک بیوہ خرگوشنی کی لڑکی سے اس کی نسبت طے ہوئی تھی. نسبت شادی، ہاں رشتہ یا شادی. دیکھیے کتنا اچھا معلوم ہے. تو ٹھیک. اس وقت جبکہ بھیڑیے نے اسے مجرم قرار دے کر، قرار لفظ دہرائیے، قرار دے کر روک لیا تھا. وہ اپنی منگیتر کے پاس ہی جا رہا تھا. یعنی اس کو اتنی جلدی اس لیے تھی کہ اسے اپنی منگیتر سے ملنا تھا. وہ سوچنے لگا میری، اب دیکھیے کتنا اچھا ایک مطلب ایک لکھنے والے نے کتنی اچھی طرح سے آپ کے سامنے وہ تصویر پیش کی ہے. وہ سوچنے لگا، خرگوش سوچ رہا ہے، دیکھیے اس کے دماغ میں چل رہا ہے. وہ سوچنے لگا میری ترچھی آنکھوں والی کیا کہتی ہوگی، یعنی اپنی خرگوشنی کے بارے میں سوچ رہا ہے. وہ سمجھتی ہوگی میں نے اسے چھوڑ دیا، اسے بھول گیا، یا شاید سوچتی ہو میں کسی دوسری خرگوشنی سے محبت کرنے لگا ہوں، یا ہو سکتا ہے کسی جھاڑی کے پاس کھیلتے ہوئے اسے بھی کسی بھیڑیے نے پکڑ لیا ہو. اس خیال کے آتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اب دیکھیے یہاں ایک لفظ آیا محبت، اس کا آپ جملہ مجھے بتائیں گے. جملہ مطلب سینٹنس. محبت بڑی پاک چیز ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے، محبت بڑی پاک چیز ہے. اس کو میں یہاں لکھ رہی ہوں، آپ لوگ پھر مجھے لکھ کر دکھائیں گے. محبت بڑی پاک چیز ہے. بالکل صحیح بتایا، شاباش. سب سے اچھی بات ہے کہ اچارن بہت درست جا رہا ہے، یعنی تلفظ. اس خیال کے آتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. میں کیا کیا سوچ رہا تھا، کیسے کیسے ہوائی قلعے بنا رہا تھا. اس طرح ہاتھ میں ہاتھ دے کر ندی کے کنارے ٹہلا کریں گے. اب وہ سوچ رہا ہے کہ اس کی منگیتر سے جب اس کی شادی ہو جائے گی تو وہ کیا کیا کرے گا، کس طرح ہم لوگ ٹہلا کریں گے، اس طرح چاندنی رات میں آنکھ مچولی کھیلا کریں گے. مگر سب باتیں خواب و خیال ہو گئی. خواب و خیال کس طرح سے پڑھیں گے؟ خواب و خیال. خواب و خیال یعنی کیا ہوا، سب اب کیا تھا دماغ میں ہی رہ گئی. اب یہ لگ رہا ہے کہ کچھ بھی سچ نہیں ہے کیونکہ وہ قید ہو چکا ہے. ہائے اب موت کتنی قریب آ گئی ہے. پھر ایک رات کو اس نے خواب میں دیکھا کہ بھیڑیے نے اسے اپنا سیکرٹری مقرر کر لیا ہے. خواب لفظ ہے، آپ لوگ کیا کہتے ہیں اسے ہندی میں، کیا کہتے ہیں خواب کو؟ سپنا. سپنا. اردو میں اس کا اچارن خواب. خواب. ٹھیک بالکل. اس میں واو ہے تو واو سائلنٹ رہتا ہے. ٹھیک ہے، یہ معلوم ہے، لکھا جائے گا. دیکھیے واو ساتھ میں، خیر واو زبر خا. دیکھیے خیر کشکو بے واو زبر وا اور بے ساکن. تو یہ لفظ جو ہے خواب، ٹھیک، یا خواب ہم دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. تو اس میں واو جو ہے وہ سائلنٹ رہتا ہے، واو پڑھا نہیں جاتا. تو اس کو ظاہر سی بات ہے کہ اب وہ بہت اداس ہو گیا. لیکن کچھ دن بعد کیا ہوا کہ اسے بھیڑیے نے یہ اس نے خواب میں دیکھا رات میں کہ بھیڑیے نے اسے اپنا سیکرٹری مقرر کر لیا ہے. مقرر کر لیا، بنا لیا ہے، طے کر لیا ہے. اور جب بھیڑیے کے کسی کام سے وہ کہیں دور گیا ہوا تھا تو بھیڑیا اس کی منگیتر کے پاس پہنچا ہے. اب یہ خواب دیکھ رہا ہے. سوال پوچھ سکتی ہوں، اس میں غور سے سنیے گا کہ وہ خواب دیکھ رہا ہے کہ بھیڑیے نے اس کو اپنا سیکرٹری مقرر کر لیا ہے، اور جب بھیڑیے کے کسی کام سے بہت دور گیا ہوا ہے تو بھیڑیا اس کی منگیتر کے پاس پہنچا ہے. وہ یہ خواب دیکھ ہی رہا تھا کہ کسی نے اسے پکڑ کر آہستہ سے ہلایا. آنکھ کھلی تو دیکھا
کہ اس کی منگیتر کا بھائی آیا ہے اور کہہ رہا ہے تمہاری منگیتر لبے دم ہے. لبے دم یعنی اس کا دم نکلنے والا ہے. دم اس لب کہتے ہیں ہونٹ کو، یعنی جو اس کے ہونٹ ہیں اس پر اس کی سانسیں اٹکی ہوئی ہیں. دم سانس، تو لبے دم ہے یعنی اس کو موت آنے والی ہے، وہ مرنے والی ہے. تو اس نے کہا کہ تمہاری منگیتر لبے دم ہے، تمہاری اس مصیبت کا حال سنتے ہی وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی. جب بمشکل تمام ہوش آیا تو کہنے لگی کاش میں مرنے سے پہلے کسی طرح انہیں دیکھ لیتی. تو اس میں لفظ ایک چیز بار بار آ رہی ہے، وہ لفظ آ رہا ہے بھیڑیا. خرگوش تو آپ نے لکھنا سیکھ لیا، بھیڑیا ہم کیسے لکھیں گے؟ بولیے کیا لفظ ہے، کیا حرف ہے پہلے؟ یہ بھائی بھے. ہاں اردو میں اس کو کہتے ہیں بھے، ہندی میں بھا. بھے، پھر اس کے بعد یہ، ہاں بڑی یہ، پھر اس کے بعد کیا حرف آئے گا بھیڑیا میں؟ رے. پھر الف. اب دیکھیے ہم اس کو اس کے ہجے کریں گے یا اسپیلنگ کر کے لکھیں گے. تو بھے یہ زبر بھے، یہ کے لیے شوشا لائیں گے، اس کے دن نقطے لگائیں گے. بھے یہ زبر بھے. پھر رے دیکھیے میں نے اس طرح سے جوڑی ہے، اس میں یہ رے جوڑی ہے. پھر رے پہ ہم ایسے دو یا بی بنا دیتے ہیں، وہ رے کا سمبل ہوتا ہے، علامت ہوتی ہے. بھے یہ زبر بھے، رے ساکن بھیڑ. پھر اس کے بعد یہ الف زبر یا، بھیڑیا. تو آپ اس کو یاد کریں گے اور سیکھیں گے کہ کس طرح سے ہم نے بھیڑیا لکھا ہے. تو اس نے کہا کہ وہ لبے دم ہے، تمہاری اس مصیبت کا حال سنتے ہی وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی. جب بمشکل تمام ہوش آیا تو کہنے لگی کاش میں مرنے سے پہلے کسی طرح انہیں دیکھ لیتی. یہ سن کر بیچارے بے بس مجرم خرگوش کو ایسا معلوم ہوا جیسے غم و رنج کی وجہ سے اس کا سینہ پھٹ جائے گا. غم ٹھیک ہے، کچھ لوگ اس کو بولتے ہیں غم. تو غم و رنج کی وجہ سے اس کا سینہ پھٹ جائے گا. وہ سوچنے لگا خدا جانے میں نے کسی کا کیا بگاڑا تھا جو میں اس مصیبت میں گرفتار ہوا. اب دیکھیے خرگوش کو اب ظاہر سی بات ہے اس کی ابھی نسبت طے ہوئی ہے، اس کی ابھی شادی طے ہوئی ہے، تو وہ یاد کر رہا ہے اپنی ساتھی کو اور سوچ اب وہ کہیں نہ کہیں مایوسی اس کے دل میں آ رہی ہے. تو وہ کہنے لگا کہ خدا جانے میں نے کسی کا کیا بگاڑا تھا جو میں اس مصیبت میں گرفتار ہوں. میں نے کبھی کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، کبھی خلاف قانون کوئی حرکت نہیں کی. خلاف قانون، ہاں ٹھیک بالکل، یعنی قانون کے خلاف. تم تو بڑے اچھے بچے ہو تم لوگ. ہمیشہ ایمانداری کے ساتھ زندگی بسر کرتا رہا ہوں. زندگی یا زندگی گڈ. میری ہی اچھا ہمیشہ اپنے کام سے کام رکھا، کیا اسی کی سزا موت ہے؟ اور صرف میری ہی موت نہیں بلکہ میری بھولی بھالی ترچھی آنکھوں والی منگیتر کی موت بھی. اب یہاں ایک لفظ آیا بھولی بھالی، اس کا جملہ بتائیے. بھولی بھالی، اسی طرح ہم لکھنا سیکھتے ہیں. جب ہم چھوٹے چھوٹے جملے لکھتے ہیں تو وہ ہم سب آہستہ آہستہ کر کے پھر چیزیں سمجھ میں آنے لگتی ہیں. تو بھولی بھالی کا جملہ بتائیں گے، آسانی سے بن بھی جائے گا. اب یہاں پڑھ بھی دیتی ہوں. اس نے کہا بھی ہے کہ میری ہی موت نہیں بلکہ میری بھولی بھالی ترچھی آنکھوں والی منگیتر کی موت بھی ہے. کیا ہوا مطلب اس کا؟ بتائیے جملہ. میری بہن بہت بھولی بھالی. ہاں بہت اچھا جملہ. ٹھیک بالکل. میری بہن، آپ کی بہن تو خوش ہو جائے گی یار. میری بہن بہت بھولی بھالی ہے. شاباش. انوراگ نے بہت اچھا جملہ بتایا. ابھی تک میرے پاس پرکھر کی طرف سے کوئی جملہ نہیں آ رہا ہے. اب یہ پوچھتی ہوں پرکھر سے. اچھا، اس نے تو کسی کے حکم کے خلاف کچھ نہیں کیا، یعنی اپنی منگیتر کی بات سوچ رہا ہے وہ. اس غریب کا قصور صرف یہ ہے کہ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے. میرا بس چلے تو میں اڑ کر اس کے پاس پہنچ جاؤں. پیام لانے والے خرگوش نے کہا چلو بھاگ چلو. اب جو اس کے پاس اس کا بھائی آیا تھا جو پیغام لے کے، اس نے کہا بھاگ چلو.
किसी को खबर भी ना होगी, किसी को खबर भी ना होगी। मुजरिम खरगोश कुछ सोच में पड़ गया, वो जरा सिमट कर बैठ गया और उसके दोनों कान उसकी कमर पर जा पड़े। यानी अब वो सोच रहा है कि क्या करे। उसका कुछ इरादा जरूर हुआ कि वो एक छलांग लगाकर गायब हो जाए, मगर जैसे ही उसकी नजर भेड़िए के भट्ट पर गई, वो कुछ सहम सा गया और कहने लगा, मैं भाग क्यों कर सकता हूँ, मैं कैसे भाग सकता हूँ? भेड़िए ने मुझे भागने की इजाजत कब दी है? भेड़िया बड़ी देर से बातें सुन रहा था और भेड़ियों की जबान में बेगुनाह खरगोश के ऊंचे और शरीफाना ख्यालात की तारीफ कर रहा था। यानी क्योंकि खरगोश ईमानदार था, वो भाग नहीं रहा है, तो इसलिए भेड़िया भी उससे मुतासिर हो रहा है। पयाम लाने वाले खरगोश ने एक बार फिर कहा, भाग जाओ, नहीं भाग चलो ना। उसने कहा, नहीं, हरगिज नहीं, भागूंगा नहीं। इतने में भेड़िया सामने आकर बोला, तुम दोनों ये क्या बगावत की बातें करते हो? लफ्ज आया बगावत। बगावत का जुमला क्या बनेगा? बगावत। हाँ, आराम से सोचिए, इतने में लिखूंगी, फिर आप जब सोच लीजिए इतने में लिखूंगी। प्रखर की तरफ से आना चाहिए। बे गैन। ये तो मैं लिखती हूँ अभी, फिर जुमला भी सोचिए, सेंटेंस भी सोचिए। बे प्लस गैन प्लस अलिफ प्लस वाव प्लस ते, बगावत। ठीक, उसके बाद देखिए, बे गैन अलिफ जबर गा, वाव ते जबर वत, बे जबर बा, गैन अलिफ जबर गा, बे जबर बा, गैन अलिफ जबर गा, बगा, वाव ते जबर वत। ठीक, जबर लगेगा यहाँ पे, बगावत। तो अब इसका जुमला क्या बनेगा, सेंटेंस क्या बनेगा? मेरा भाई मेरे खिलाफ बगावत कर चुका है। ये भाई तो मारेगा फिर आपको पकड़ के। अच्छा, मैं तो लिख दे रही हूँ भाई, अब भाई आपको खबर ले आपकी, मेरा भाई। ठीक, मेरा में अलिफ लगाऊं या छोटी ये लगाऊं? मेरा के बाद अलिफ आएगा। हाँ बिल्कुल ठीक। रे के बाद। अच्छा, हमने रे के बाद अगर हम अलिफ लगाएंगे मेरा, अब भाई में भे के बाद क्या लगाएंगे? भाई। मेरा तो चलिए मी में जबर में, रे अलिफ जबर रा, मेरा। ठीक, भाई में हमने भे लिया, फिर क्या लगाऊंगा? भाई, अलिफ, ये अलिफ जबर भा। देखिए मात्राएं देखते रहिए, ये जो जबर जेर पेश होती है ये मात्राएं होती है सबको। हमजा ये जेर ई, मेरा भाई। आगे क्या जुमला था? मेरे खिलाफ। मेरे खिलाफ। चलिए, मेरे खिलाफ, फिर बगावत कर चुका है। बगावत कर चुका है। बहुत अच्छा जुमला है, गुड। मेरा भाई मेरे खिलाफ बगावत कर चुका है। उसने कहा, भेड़िए ने, कि भाई अब इधर आ जाइए कहानी की तरफ, तुम दोनों ने ये क्या बगावत की बातें कर रखी? दोनों खरगोश बेचारे सहम गए। अब तो मंगेतर के भाई की भी खैर नहीं थी। कैदी को भागने के लिए उकसाना भी जुर्म है। अब दोनों फंस गए। अब बेचारी मंगेतर को अपने होने वाले शौहर, अपने भाई, दोनों से हाथ धोने पड़ेंगे। हाथ धोना पड़ेगा यानी दोनों से महरूम होना पड़ेगा। ये मुहावरा है, यानी अब दोनों ही मर सकते हैं। भेड़िया और भेड़नी उन दोनों को चीर फाड़ कर रख देंगे। अब भेड़िया और उसकी बीवी उन दोनों खरगोशों के पास ही आ खड़े हुए। वो अपने दांत पीस रहे थे और उनकी आंखें बिजली के लैंप की तरह चमक रही थी। यानी ये दोनों जो थे, मियाँ बीवी, भेड़िया और भेड़नी, अब उन दोनों को खाने की वजह से खा डालेंगे। इस तरह उनके पास आके गुस्से में खड़े हो गए। अच्छा, बेगुनाह खरगोश ने कांपते हुए और हकलाते हुए कहा, कोई बात नहीं है, ये मेरा पड़ोसी है, इत्तेफाक से इधर निकल आया। हम लोग इधर उधर की बातें कर रहे थे और मुझे सच से कहा कि हम लोग इधर उधर की बातें तो बस ऐसे ही कर रहे थे। तो अब भेड़िया पूछता है कि मुझे सच सच बताओ क्या बात थी। मंगेतर का भाई बोला, हुजूर, बात ये है कि इसकी निस्बत मेरी बहन के साथ तय हुई है। उस बेचारी ने इसकी गिरफ्तारी का हाल सुना तो वो बीमार पड़ गई। अब उसका बचना मुश्किल है। वो चाहती है कि मरने से पहले अपने होने वाले खाविंद की सूरत देख ले। खाविंद, हाँ, शौहर या मंगेतर भी कह सकते हैं, लेकिन सही मानी शौहर के यहाँ पे।
तो खाविन की सूरत देख ले और भेड़नी बोली ठीक तो है, अब कहीं ना कहीं क्योंकि वो भी खातून है तो ठीक तो है, बेचारी दुल्हन को अपने होने वाले खाविन से मोहब्बत है, शादी हो जाएगी तो बच्चे भी होंगे, भेड़ियों के लिए और बहुत सी खुराक का इंतजाम होगा, उसे इजाजत मिलनी चाहिए कि वो अपनी परसों की खुराक है। उसने कहा कि भाई इजाजत दे दो, परसों खाना है इसको तो हमें। भेड़िए ने कहा मगर ये तो हमारी परसों की खुराक है। बेगुनाह खरगोश बोला मैं उससे मिलकर फौरन वापस आ जाऊंगा। अब देखिए कहानी यहाँ तक पहुंची है कि बेगुनाह खरगोश यानी जो जिस खरगोश को भेड़ी ने रोका था वो भी मौजूद है, उसका रिश्तेदार या उसकी मंगेतर का भाई भी वो भी यहाँ आकर फंस गया है, और भेड़िया और भेड़नी दोनों खड़े हुए हैं और दोनों ये चाहते हैं कि उन दोनों को रोक के रखें, लेकिन ये क्योंकि गुजारिश कर रहा है कि मुझे एक दिन के लिए जाने दीजिए क्योंकि मेरी मंगेतर लबे दम है यानी मरने वाली यानी उसकी हालत बहुत खराब है, मैं उससे मिलके वापस आ जाऊंगा। तो अब यहाँ सवाल ये है कि कहानी यहाँ पे हम रोक रहे हैं अपनी बात को कि क्या भेड़िया और भेड़नी खरगोश को आगे जाने की इजाजत देंगे उसकी मंगेतर से मिलने के लिए। तो यहाँ बात हम अपनी खत्म करते हैं और अपने नेक्स्ट एपिसोड में हम आपको इस कहानी के जरिए से न सिर्फ ये कि उर्दू जबान सिखाएंगे बल्कि आपका ये तजस्सुस कि आखिर क्या होगा उसको, अगर आपको ये जानने की ख्वाहिश आपके अंदर है कि कहानी में आखिर क्या होगा, तो आप इसके बाद वाला एपिसोड जरूर देखें। तो फिलहाल शर्त यही है कि जिस तरह से आज हमने जुमले बनाना सीखे और हमारे ये दोनों तालिब इल्म यहाँ मौजूद हैं, प्रखर और अनुराग, इन लोगों ने जिस तरह से जवाब दिए हैं और यहाँ हमें लिख कर भी दिखाया है, उससे हमें ये खुशी होती है कि उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी की मेहनत कहीं ना कहीं कामयाब हो रही है। आप सबका हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत दिल से शुक्रिया।